अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत है। ये अर्दली क्या होता है? अर्दली अर्दली अर्दली, और ये इतना शोर पड़ा हुआ है, और मैं इसका एक बड़ा तमीज़दार लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, ज़ाती मुलाज़म। बाथरूम भी पूछ के जाता है। ये शहबाज शरीफ के बारे में बात हो रही है, तफसीलात क्या हैं वो बात होगी। और क्या बनी गाला को वाकई अरेस्ट, हाउस अरेस्ट करने का कहा गया था, और पैगाम कौन लेके आया था? नवाज शरीफ की हल्का 100 पर मेहरबानियाँ क्यों? और कीमतों पर सरकारी कंट्रोल ख़त्म करने से इस मुल्क में तबाही और बर्बादी क्या हो गई है? जस्टिस मुहसिन अख्तरकानी के साथ ज़्यादतियाँ क्यों हैं? अच्छा, सबसे पहली बात तो ये समझिएगा कि पेट्रोल की कीमतें अगर इमरान खान के दौर में देखें क्या बढ़ी और उसके बाद क्या बढ़ी, इसका जवाब नहीं है इनके पास। हाँ, स्टॉक एक्सचेंज ऊपर हो गई, नीचे हो गई, उस स्टॉक एक्सचेंज ऊपर हो नीचे हो, उससे क्या फ़र्क पड़ रहा है? उससे मुल्क की मईशत का क्या ताल्लुक है? स्टॉक में इन्वेस्टर आना है, पैसा डालना है, जुआ खेलना है, और क्या है इसके अलावा? मुल्क की तरक्की में बताएं क्या है? पूरी दुनिया की स्टॉक का मामला कुछ और है। और हाँ, जो बात सब जगह करने वाली है, इमरान खान ने कहा कि शहबाज शरीफ जो है वो जनरल साहब का उर्दली है, तो ये बात मशहूर होगी। सोशल मीडिया पर दिलचस्प तस्वीरें किए जा रहे हैं, और कैसर नैकर ने शाह असलम के ट्वीट को ट्वीट करते हुए कहा, जिसमें उन्होंने कहा कि अर्दली क्या क्या जिम्मेदारी होती है? क्या खाना लाना, कपड़े इस्त्री करना, जूते चमकाना, गाड़ी साफ करना, और बाकी ज़ाती जो काम है वो करने होंगे? उर्दली के ज़िम्मे होते हैं। उर्दली के मुख्तलिफ डिक्शनरीज ने उर्दली का मतलब हाकम वक्त का खिदमतगार, चपड़ासी बताया। और इसमें सहाफ़ी समीना पाशा ने तबसरा करते हुए कहा कि इमरान खान ने शहबाज शरीफ के तारीखी अल्फाज अदा किए हैं, और अल्फाज इतने वजनी निकले कि BBC उर्दू लफ्ज़ पर आर्टिकल छाप देता है। हाँ साहब का सेंस ऑफ ह्यूमर भी कमाल है। कहने को तो वो शहबाज शरीफ साहब को जनरल साहब का चपड़ासी, ज़ाती मुलाजम या नौकर भी कह सकते थे, लेकिन खान साहब ने खालिस फौजी ज़ुबान में उर्दू कहकर इसका मज़ा ही दोबाला कर दिया। मैं TV चैनल में बैठा हूँ तो मैं कहता हूँ बाथरूम भी पूछ के जाता है। शहबाज शरीफ की देखें जितनी तैनातियाँ कर रहे हैं, जो पोस्टिंग ट्रांसफ़र जो भी कुछ भी है, सारा कुछ नज़र आ रहा है। बेचारा क्या कर रहा है? सिर्फ बाज़ वज़ीर आज़म की अचकन पहन के, वज़ीर आज़म की सीट पर बैठ के, वज़ीर आज़म की अपना पोस्ट के मज़े ले रहा है। यानी आप इसको ये कहें कि ये बैठ के वाकई हकीकी वज़ीर आज़म है तो शर्म से डूब मरने का मकाम है। कोई हाल नहीं है। और ऐसे लोगों के साथ ऐसा ही होता है ना, यानी एक ज़ाती मुलाजम से, चपड़ासी से और क्या होता है? यही कुछ होता है। या सर्वेंट कह दे, काउंसलर कह दे, मैं तो काउंसलर की हद तक भी चला गया, लेकिन उर्दली बड़ा लफ्ज़ निकला और ये इमरान खान ने कह दिया। ऐसे शेख जायद बिन नहयान ने बामी ताल्लुकात, इस्तेहकाम और सरमायाकारी के वाले से मुस्बत गुफ्तगू की है। देखिए, पाकिस्तान की इकनॉमिक्स तो सत्यानाश हो रही है, वो ये ना हो कि और गिर जाए फिर संभालना मुश्किल हो जाए। जनवरी में वो कह रहे हैं $2 मिलियन की अदायगी में उन्होंने खुद ही तौसीह की तजवीज़ दे दी। उन्होंने शुक्रिया अदा किया, हमारे पास उनके बरादराना ताल्लुकात इसके तारीख में हैसियत है। अब वो तस्वीरों का चर्चा, बाकी चीज़ें वो सारी अपनी जगह पर मौजूद हैं, लेकिन असल जो बात है, देखिए पाकिस्तान की इकॉनमी में, पाकिस्तान मुल्क की मईशत की तरक्की में ये काम अगर होना है तो ये होना चाहिए। आसान नहीं है, बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, बहुत कुछ किया है। अडेला जेल के बाहर जो है अलीमा बीबी साहबा ने जब सवाल उनसे किया कि आप वाकई बनी गाला हाउस अरेस्ट के लिए और फिर अलीमीन गंडापुर लेकर आए थे, इसके जवाब में उन्होंने कहा जी हाँ, अलीमीन गंडापुर जो कि वज़ीर आला हैं, तो वहाँ आपको पता है जब हुकूमत में होते हैं तो एस्टैब्लिशमेंट के साथ राब्ते में रहते हैं, बहुत सी चीज़ें हैं, उनके कई ऑफिसर जो हैं, कई लोग जो वहाँ इन्वॉल्वमेंट रहती है, तो उनका ताल्लुक तो उस कॉन्टेक्स्ट पे हवाले में बड़ी वजाहत के साथ है। उन्होंने कहा कि मेरा ख्याल है कि मुज़ाकरात करने वाले संजीदा नहीं है। ये देखें, मैंने भी आपके सामने ये बात रखी थी। सिर्फ इसीलिए मुज़ाकरा देखें ना, ये एक बहुत बड़ी सियासी चाल है जिसमें हुकूमत वक्त बैकफुट पे चली गई है। यानी जो बातें करते थे ना, ये तो बात ही नहीं करना चाहते, हमसे बात नहीं कर भाई, दो चीजें सामने रख दी, अब कह तो दी है। शहबाज शरीफ कैंप नहीं ये चाहता, नवाज शरीफ कैंप ने अपने तौर पर जान बचाने के लिए सियासी चाल एक चली, और उन्होंने कहा कि ठीक है, अब अपना स्पीकर के जिम्मे ड्यूटी लगा दी, स्पीकर ने बात कर ली, फिर उसके ऊपर परवेज रशीद या अपना उनके कैंप के जो हैं अपना जो बाकी लोग हैं वो सामने आ गए, उन्होंने सारा कुछ कहना शुरू कर दिया और बाकायदा कमेटी बन गई। लेकिन कमेटी की तरफ से जो तहरीरी मुतालबा था ना, ये मेरी खुद समझ से बाहर है। और इमरान खान साहब तो देखिए, आपको पता है 2 मई से ही, 9 मई का 1.5-2 साल से जब से ये वाकया हुआ है, उस वक्त से ये कह रहे हैं कि इस पर जुडिशल कमीशन बनाएं, और ये भी अलीमा खान है कि हुकूमत को तहरीरी मुज़ाकरात के मुतालबात को पूरा कर दें। इमरान खान को ये भी कहा गया है
کہ چپ رہو، منہ نہ کھولو. اب یہ باتیں بڑی وضاحت کے ساتھ یہ باتیں کہیں. اب اس کا مقصد کیا ہے کہ عمران خان بولے بھی نہ. عمران خان کا بولنا، سوشل میڈیا میں رہنا، میڈیا میں رہنا، روزانہ صبح سے لے کر آخر تک عمران خان ہی. اور عمران خان بہت عام ہے. عمران خان نے راتوں کی نیندیں حرام کی ہوئی ہیں. مسائل ان کے پاس، انہیں خود سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کا کیا ہوگا اور بنے گا کیا. یہ یاد رکھیے گا، یہ کتنا کن معاملات کو کنٹرول کر سکتے ہیں وہ مجھے تو بہت مشکل نظر آتا ہے. حالات ان کے لیے بہت قریب ہیں. اب یہ ٹالتے رہیں، کتنا ٹالیں گے، کتنا وقت لے کر جائیں گے، یہ دیکھنے والی بات ہے. اسد کیسر نے کے مطابق حکومت نے تاحال، اور یہ میں نے آپ کو کہہ دیا تھا کہ انہوں نے ملاقات کے حوالے سے کوئی رابطہ نہیں کیا، خط بھی لکھا، باقی باتیں بھی ہوئی. اگر واقعی یہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، یعنی تحریری بات بھی اگر لے لیں، تو عمران خان سے ملاقات کرانے میں حرج کیا ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے کہ انہیں بھی پتہ ہے کہ اگر مذاکرات کی ٹیبل پہ بات شروع ہوئی تو یہ ان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے. ان کے پاس، یاد رکھیے گا، اس گورنمنٹ کے پاس کیپیسٹی نہیں ہے کہ مذاکرات کے ٹیبل کے اوپر یہ انکار کر سکے. اور الٹیمیٹلی بات جو ہے وہ اقرار کی طرف جانی ہے، اور اقرار جو ہے اس حکومت کے جانے کا سبب بنے گا. عمران خان صاحب کی حکومت اب کے خلاف فیصلے جتنے بھی ہیں وہ آپ کے سامنے رکھے ہوئے ہیں. فیصلے وصلے ہے کوئی نہیں، گراؤنڈ پہ چیزیں کوئی نہیں ہے. کتنا ٹالنا ہے یا کتنا ٹال سکتے ہیں وہ دیکھنے کی بات ہے، لیکن وہ ٹلتا ہوا مجھے بھی نظر نہیں آتا ہے، یہ میں بتا دوں آپ کو. اس لیے اسد کیسر نے کہا ہے حکومت کمیٹی کی بار بار یقین دہانی کے باوجود مذاکراتی کمیٹی کی میٹنگ نہیں کروائی جا رہی. اب میٹنگ کروانے میں حرج کیا ہے؟ اس وقت تو سزا یافتہ قیدی تو ہے نہیں عمران خان. عمران خان تو انڈر ٹرائل پریزنر ہے، اور ان کے لیے یعنی یہاں آپ کے ہاں پھر سمجھ آ جانا چاہیے کہ کنٹرول کون کر رہا ہے، حالات کون دیکھ رہا ہے، واقعات کون بتا رہا ہے. اور یہی سمجھنے کی بات ہے. دنیا نیوز میں خبریں میں بہت دیکھ رہا ہوں کہ بڑی کھل کے باتیں کر رہے ہیں. یہ اچھا ہے. یہ دیکھیں صحافت کا معیار یہی ہے. جنگ اپنا معیار اپنے اس طرح سے کھو بیٹھا ہوا ہے. دنیا نیوز اس کانٹیکس میں کچھ چیزوں کو لیتا ہے اور ریئل پبلک ایشوز کو اٹھا کر آتا ہے اور سامنے آ جاتی ہے. نواز شریف کی حلقہ نے 130 کے لیے 10 کروڑ کا ترقیاتی پیکج تیار کر لیا ہے. حلقے کو لش پش کرنے کے لیے ایل ڈی اے کی بات ہو رہی ہے. خزانے کے منہ کھول دیے ہیں. گلیاں نواز شریف کی گلیاں نہیں نا نواز شریف کے علاقے کی گلیاں جو ہے نا وہ پختہ ہوں گی اور ٹف ٹائلیں لگیں گی. کیا یہ لوگوں کو مطمئن کر سکیں گی؟ یہ بڑا $1 ملین سوال ہے. عمران خان کے دور میں آپ کو یاد ہے کہ ایم این ایس کے فنڈ ہوئے تھے غیر مصدقہ جسٹس قاضی فیصل نے کیا کیا تھا؟ اس کو نوٹس دیا تھا نا. وہ پیکٹ آیا اور کیا حال کیا تھا، کیا یہ ریکارڈ کے اوپر ہے. آج جسٹس قاضی فیصل کی ہو رہی ہیں. چلیں وہ آپ بات کرتے ہیں. تو آج کے چیف جسٹس صاحب جو ہے انہوں نے باقاعدہ وہ کیا کر رہے ہیں، آئینی بینچ تو کام کر رہے ہیں نا، تو وہ بھی یہ کام کر رہے ہیں. وہ ملاقاتیں زیادہ کرتے ہیں سول سروس اکیڈمی کے ساتھ. اتنی بڑی تصویر جو ہے وہ لگی. وہ تصویر اگر سوشل میڈیا ٹیم کو تو کہا ہے کچھ چیزیں ایڈجسٹ کرنے کے حوالے سے انہیں ذرا وقت تھوڑا سا لگ رہا ہے. وہ تصویر دیکھنے لائق ہے. پھر اعلامیہ بھی جاری ہوا باقاعدہ کہ جناب ملے بھی ہیں، اور وہ تصویر بھی جاری کی اور اعلامیہ بھی جاری کیا کہ پتہ چل سکے کہ چیف جسٹس ابھی کام کرتے ہیں. اور یہ باتیں اب آپ کے سامنے، یہ میں خبر کا اس لیے ذکر کیا ہے. لیکن دوسری طرف اگر وہ دیکھا جائے کہ ایک تو صورتحال یہ ہے کہ پیسے ضائع کر رہے ہیں، اور وزیر خزانہ اطلاع دیا ہے کہ گزشتہ 6 ماہ میں خالی اسامیاں 60% کم کر دی جائیں گی، اور مختلف وزارتوں اور محکموں میں 1.5 لاکھ خالی کے ساتھ ختم کر رہے ہیں. اب نوجوان یونان جاتے ڈوبے نہ تو اور کیا کریں. یعنی ایک طرف یہاں لوٹ مار چل رہی ہے اور دوسری طرف آپ لوگوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. اور ایم این ایس کی تنخواہوں میں مد میں 86 کروڑ روپے کا اضافہ کر دیا. یعنی لوٹ مار چلی جائے، کرو جو مرضی کرو. تو اور اس کا تصویر کا ایک اور رخ بھی دیکھ لیں. قیمتوں میں سرکاری کنٹرول جو ختم کرنے سے 200% ادویات، میں اس کو چیلنج کر رہا ہوں. میں اس والے معاملے کو نا ادویات چیلنج کرنے کے حوالے سے جو قیمتوں میں جو ڈی ریگولیٹ کیا ہے، اس سارے معاملے کو لے کر آیا ہوں. میڈیکل ڈیوائسز پر بھی 70% ٹیکس لگا دیا ہے، اور ادویات پر سرکاری کنٹرول جو ہے نا وہ ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا. برقرار یہ نگران حکومت نے کام، کاکڑ حکومت نے کیا تھا اور ابھی تک برقرار ہے، اور خمیازہ عوام بھگت رہی ہے. 80,000 سے زیادہ ادویات مہنگی ہو گئی. اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایڈیشنل ججز کے معاملات میں جسٹس محسن اختر کیانی کو جوڈیشل کمیشن کا حصہ نہ بنانے کے پیچھے وجہ ڈیفینیٹ وہی آتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف فیصلے ہیں، اور بہت سے یعنی جو ان کے اسپوکس مین ہیں وہ بھی بڑی وضاحت کے ساتھ کہتے ہیں کہ ایسا کرنا آئین کی خلاف ورزی ہے، ان کو جوڈیشل کمیشن کا حصہ ہونا چاہیے. یہ بات وہ بیٹھے اب کہی جا رہی ہے کیونکہ آئینی بینچز بنا نہیں رہے. آئینی بینچ بنائے نا، یعنی حکومت نے اس طریقے سے کنٹرول کر لیا اس سارے معاملے کو. آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حالات اور واقعات کیا ہیں، اور جس طریقے سے اس کو لے کے چلنا چاہتی ہیں یہ ایک بڑی تکلیف دہ بات ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.